सबक 1 ड्राइवर का रवैया और ज़िम्मेदारियाँ। अल-अहली ड्राइविंग सेंटर की तरफ से 8 असबाक के कोर्स के पहले सबक में खुश आमदीद। इस सबक में हम मंदरजा झेल नुकात पर तफसील से बात करेंगे। तरबियत और इम्तहानात की मरहलावार मालूमात, लाइसेंस हासिल करने और उसको बरकरार रखने के 9 मरहले, ड्राइवर का रवैया, ड्राइव करने से पहले की मनसूबाबंदी, इंश्योरेंस और ड्राइवर और मुसाफिर की हिफाजत। तरबियत और इम्तहानात की मरहलावार मालूमात। अपनी फ़ाइल खुलवाएं और थ्योरी के 8 असबाक मुकम्मल करें। RTA थ्योरी टेस्ट पास करने के बाद अपनी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग बुक करवाएं। उसके बाद रोड पर असेसमेंट टेस्ट पास करें। फेल होने की सूरत में इजाफी क्लासेस लें और दोबारा से रोड पर असेसमेंट टेस्ट बुक करें। उसके बाद पार्किंग असेसमेंट टेस्ट पास करें। फेल होने की सूरत में इख्तियारी इजाफी क्लासेस लें और स्मार्ट यार्ड टेस्ट बुक करें। हाईवे ट्रेनिंग ख़त्म करने के बाद RTA रोड टेस्ट बुक करें। फेल होने की सूरत में इजाफी क्लासेस लें और 5 बार फेल होने की सूरत में दोबारा रोड असेसमेंट टेस्ट बुक करें। पास होने की सूरत में अपना लाइसेंस हासिल करें। लाइसेंस हासिल करने और उसको बरकरार रखने के 9 मरहले। ड्राइविंग लाइसेंस लेने और रखने के 9 मरहले हैं। अपनी ट्रैफिक की फ़ाइल खुलवाएं और छोटी मोटर गाड़ी हैंडबुक हासिल करें। फ़ीस की अदायगी करके अपना लर्निंग परमिट हासिल करें। अपना थ्योरी का इम्तहान बुक करवाएं और कामयाबी हासिल करें। अपनी ड्राइविंग की तरबियत शुरू करें। पार्किंग और सड़क पर ड्राइविंग का इम्तहान बुक करवाएं और कामयाबी हासिल करें। हाईवे और रात में ड्राइविंग की क्लासें लें। अपने अमली ड्राइविंग के इम्तहान की बुकिंग करवाएं। अपना अमली ड्राइविंग का इम्तहान दें और कामयाबी हासिल करें। ड्राइविंग करते जाइए और सीखते जाइए। अब हम इन मराहिल को तफसील से देखेंगे। अपनी ट्रैफिक की फ़ाइल खुलवाएं और छोटी मोटर गाड़ी हैंडबुक हासिल करें। इस कोर्स के साथ साथ कुछ वक्त अपनी छोटी मोटर गाड़ी हैंडबुक को पढ़ने के लिए सर्फ करें, क्योंकि इसमें सड़क पर बाहिफाजत ड्राइविंग और कवानीन के बारे में ज़रूरी मालूमात हैं, जो कि महफूज ड्राइविंग और थ्योरी का इम्तहान कामयाब करने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। फ़ीस की अदायगी करके अपना लर्निंग परमिट हासिल करें। दुबई में ड्राइविंग की तरबियत हासिल करने के लिए लर्निंग परमिट की ज़रूरत होती है। आपको इसे हर वक्त अपने साथ रखना होगा। RTA के इंस्पेक्टर इसे किसी भी वक्त चेक कर सकते हैं। ड्राइविंग की तरबियत जारी रखने के लिए ज़रूरी है कि आप इस लर्निंग परमिट की मियाद ख़त्म होने से पहले इसकी तजदीद करवा लें। अपना थ्योरी का इम्तहान बुक करवाएं और कामयाबी हासिल करें। थ्योरी के इम्तहान की बुकिंग बज़रिया इंटरनेट या मुंतखब करदा इंस्टीट्यूट से की जा सकती है। एक मरतबा अदा की गई फ़ीस वापस नहीं होगी, लिहाजा बुकिंग से पहले हैंडबुक में दी गई मालूमात को अच्छी तरह पढ़ लें। अगर आप अपना इम्तहान किसी और वक्त पर मुंतकिल करवाना चाहते हैं तो कम से कम 48 घंटे पहले करवा लें, वरना आपकी अदा की गई फ़ीस वापस नहीं की जाएगी। अगर आप अपना इम्तहान मनसूख करवाना चाहते हैं तो 800-9090 मिलाकर कॉल सेंटर पर रब्ता करें या अपने ड्राइविंग इंस्टीट्यूट की बुकिंग टेस्ट को इत्तला कर दें। ये बात याद रखें कि अगर आप अपना अपॉइंटमेंट मनसूख करते हैं या मुकर्ररा वक्त पे नहीं पहुंच पाते या किसी और वजह की बिना पर आपको टेस्ट सेंटर में दाखिला नहीं मिलता तो आपकी फ़ीस वापस नहीं की जाएगी। आप अपना थ्योरी का इम्तहान किसी भी अल-अहली ड्राइविंग सेंटर की शाख में दे सकते हैं। आपको अपने इम्तहान के मुकर्ररा वक्त से कम 30 मिनट पहले पहुंचना होगा। आप अपना मोबाइल फ़ोन, कलम, घड़ी या कोई भी ज़ाती चीज़ अपने साथ नहीं रख सकते। सेंटर में आपको ज़ाती अशिया रखने के लिए मखसूस लॉकर्स दिए जाएंगे। थ्योरी का इम्तहान कामयाब करना एक बहुत अहम मरहला है। अगर आप इसमें कामयाब नहीं होते
تو آپ کو عملی امتحان نہیں دینے دیا جائے گا۔ ڈرائیونگ کی تربیت کا آغاز۔ آپ کی تربیت کا آغاز اس کورس اور ہینڈ بک میں موجود معلومات سے ہوگا۔ عملی کلاسز شروع کرنے اور تھیوری کا امتحان بک کروانے کے لیے آپ کو 8 تھیوری اسباق لازمی مکمل کرنے ہوں گے۔ ایسا کرنے سے یہ بات یقینی ہو جائے گی کہ ڈرائیونگ سے پہلے آپ کو سڑک کے قواعد اور ضوابط کے بارے میں مکمل علم ہے۔ قانون کے مطابق سڑک پر ڈرائیونگ کی تربیت حاصل کرتے وقت آپ کے ساتھ ایک ڈرائیونگ انسٹرکٹر لازمی موجود ہو، آپ نشے کی حالت میں نہ ہوں، آپ حفاظتی بند باندھے ہوئے ہوں اور آپ کا لرننگ پرمٹ ہر وقت آپ کے ساتھ ہو۔ پارکنگ اور سڑک پر ڈرائیونگ کا امتحان بک کروائیں اور کامیابی حاصل کریں۔ تھیوری کا امتحان پاس کرنے کے بعد آپ پارکنگ کا امتحان بک کروا سکتے ہیں۔ آپ سڑک پر ڈرائیونگ کا امتحان، پارکنگ کا امتحان پاس کرنے اور عملی ڈرائیونگ کی تمام کلاسیں مکمل کرنے کے بعد ہی بک کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ ان میں سے کسی میں فیل ہو جاتے ہیں تو آپ کو اضافی کلاسیں لینی ہوں گی اور تب تک امتحان دوبارہ دینا ہوگا جب تک آپ اس میں کامیاب نہ ہو جائیں۔ ہائی وے اور رات میں ڈرائیونگ کی کلاسیں۔ آپ کو رات میں ڈرائیونگ کی 2 کلاسیں لینا ہوں گی جو کہ 1 گھنٹہ بنتا ہے۔ یہ کلاسیں خواتین اسٹوڈنٹس کے لیے اختیاری ہیں اور آپ کو ہائی وے پر ڈرائیونگ کی تربیت لینا ہوگی۔ جو اسٹوڈنٹس 40 کلاسوں کے لیے رجسٹرڈ ہیں ان کو 4 کلاسیں لینا ہوں گی جو کہ 2 گھنٹے بنتے ہیں، اور جو اسٹوڈنٹس 20 یا 30 کلاسوں کے لیے رجسٹرڈ ہیں ان کو 2 کلاسیں لینا ہوں گی جو کہ ہائی وے پر ڈرائیونگ کا 1 گھنٹہ بنتا ہے۔ اپنے عملی ڈرائیونگ کے امتحان کی بکنگ کروائیں۔ عملی ڈرائیونگ کے امتحان کی تاریخ بک کروانے سے پہلے آپ کو اپنی ڈرائیونگ پر اعتماد ہونا ضروری ہے۔ ڈرائیونگ امتحان بک کروانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے تھیوری کے امتحان میں کامیابی حاصل کی ہو، آپ نے عملی ڈرائیونگ کی تمام مطلوبہ کلاسیں لی ہوں، آپ نے اپنا ڈرائیونگ اسسمنٹ امتحان اپنے مقررہ ڈرائیونگ انسٹیٹیوٹ سے کامیاب کیا ہو۔ آپ اپنا عملی ڈرائیونگ کا امتحان RTA کال سینٹر کے نمبر 800-9090 پر کال کر کے یا انٹرنیٹ پر RTA کی ویب سائٹ www.rta.ae سے یا پھر خود ڈرائیونگ انسٹیٹیوٹ جا کر جہاں سے آپ نے تربیت حاصل کی تھی بک کروا سکتے ہیں۔ اپنا عملی ڈرائیونگ کا امتحان دیں اور کامیابی حاصل کریں۔ آپ کا عملی ڈرائیونگ کا امتحان آپ کے ڈرائیونگ انسٹیٹیوٹ کے قریبی علاقے میں ہوگا۔ ٹیسٹ سے بالکل پہلے ایگزامینر اپنے ریکارڈ کے ساتھ آپ کی شناخت چیک کر سکتا ہے، آپ کا ٹریننگ ریکارڈ مانگ سکتا ہے، آپ کا تھیوری کے امتحان کا سرٹیفکیٹ مانگ سکتا ہے۔ آپ کو امتحان کے مقررہ وقت سے 30 منٹ پہلے پہنچنا ہوگا تاکہ آپ اپنی حاضری لگا سکیں۔ اس طرح آپ امتحان کے وقت بلا وجہ کے دباؤ سے بچ سکیں گے اور آپ کی کارکردگی بھی بہتر ہوگی۔ عملی ڈرائیونگ کا امتحان۔ عملی امتحان تقریباً 20 منٹ کا ہوگا اور یہ دورانیہ آپ کی ڈرائیونگ کی صلاحیت یا آپ کی کارکردگی پر منحصر ہوگا، اور خاص طور پر آپ کا گاڑی پر کنٹرول، سڑک کے قوانین کا احترام، سڑک کو دوسرے ڈرائیوروں کے ساتھ بانٹ کر استعمال اور مہارت سے محفوظ ڈرائیونگ کا مظاہرہ کرنے پر منحصر ہوگا۔ ممکن ہے کہ آپ کا ریورس پارکنگ کا بھی امتحان لیا جائے۔ امتحان کے دوران اگر آپ نے کچھ ایسا کیا جو کہ خطرناک، غیر قانونی یا غیر محفوظ ہوا تو امتحان اسی وقت روک دیا جائے گا اور آپ کامیاب نہیں ہو پائیں گے۔ آٹومیٹک یا مینول ٹرانسمیشن۔ اگر آپ کا امتحان آٹومیٹک ٹرانسمیشن والی گاڑی میں ہوتا ہے تو آپ امتحان کامیاب کرنے کے بعد صرف آٹومیٹک ٹرانسمیشن والی گاڑی ہی استعمال کر سکتے ہیں۔ مینول ٹرانسمیشن والی گاڑی استعمال کرنے کے لیے آپ کو ایک اور امتحان کامیاب کرنا ہوگا۔ اگر آپ عملی ڈرائیونگ امتحان میں فیل ہو جاتے ہیں تو آپ کو عملی ڈرائیونگ کی 8 کلاسیں اور لینی ہوں گی
اور امتحان دوبارہ دینا ہوگا۔ اگر آپ امتحان میں 5 بار فیل ہو جاتے ہیں تو آپ کو سڑک پر ڈرائیونگ کا امتحان دوبارہ دینا ہوگا۔ اپنا عملی ڈرائیونگ کا امتحان کامیاب کرنے کے بعد آپ اپنے لائسنس کی رقم ادا کریں، اپنے لائسنس کے لیے اپنی تصویر کھنچوائیں اور اس کے بعد آپ کو لائسنس دے دیا جائے گا۔ آپ کا لائسنس ہر وقت آپ کے پاس موجود ہونا بہت ضروری ہے۔ ڈرائیونگ کرتے جائیے اور سیکھتے جائیے۔ جب آپ ڈرائیونگ انسٹرکٹر کے بغیر گاڑی چلائیں گے تب آپ کی اصل ڈرائیونگ شروع ہوگی۔ یہ آپ کے اوپر منحصر ہے کہ آپ اپنی ڈرائیونگ کو سڑک کے قوانین کا احترام کرتے ہوئے کس طرح بہتر اور محفوظ بناتے ہیں۔ قانوناً جب آپ ڈرائیونگ کر رہے ہوں تو آپ نشے کی حالت میں نہ ہوں، آپ کا حفاظتی بند بندھا ہوا ہو، آپ موبائل فون کا استعمال نہ کر رہے ہوں اور آپ کا ڈرائیونگ لائسنس ہر وقت آپ کے ساتھ ہو۔ برائے کرم اس بات کو یقینی بنائیے کہ جو بھی گاڑی آپ ڈرائیو کریں وہ انشورڈ اور رجسٹرڈ ہو۔ گاڑی کے کاغذات اس کے گلو باکس میں موجود ہوں۔